جامعہ شرفیہ لاہور، اس کے محترم حضرت مولانا عبد الرحمان شرفی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہو چکا ہے، انہوں نے واقعہ سنایا تھا. ان کے پاس کوئی صاحب، کوئی بوڑھے تھے، بزرگ بڑی عمر کے تھے، وہ آتے تھے. بڑے اچھے، بہت اچھے اخلاق والے، پابند صوم و صلات، نیک آدمی تھے. لیکن کبھی کبھی ان کے اوپر ایسا دورہ پڑتا کہ بالکل لگتا کہ یہ تو دیوانہ ہے، بے وقوف، کیسا آدمی ہے جو اپنے آپ میں نہیں. ایک دم پریشان ہو جاتے ہو تو لوگ بھی بڑے پریشان ہوتے کہ ایک اچھا خاصا نارمل آدمی اس کو ہو کیا جاتا. کافی عرصے ایسا رہا. تو ایک دن وہ جو بوڑھے صاحب تھے، بزرگ تھے، انہیں حضرت مولانا عبد الرحمان شفیع رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے اس دورہ پڑھنے کی، اس کیفیت کے تاریخ ہونے کی وجہ سنائی. اب اس وجہ کو سنیے، پھر غور کیجئے کہ پاکستان بنایا کیوں گیا تھا اور ہم کیا کر رہے ہیں، ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں. وہ کہنے لگے کہ حضرت، میرے اس دورہ پڑھنے کی وجہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، وہ یہ ہے، جب پاکستان بننے کا وقت قریب آ گیا تو اس وقت میں اپنے پورے خاندان کے ساتھ، بہت سارے لوگوں کے ساتھ، پورے قافلہ کو بنا کے، ہم پورا قافلہ بنا کے نکلے تھے. میری جوان بچیاں بھی تھیں اور ہم سب لوگ نکلے، عورتیں بھی، مرد بھی، ہمارے پاس ساز و سامان بھی تھا. ہم جب نکلے ہندوستان سے پاکستان آنے کے لیے تو درجنوں میں تھے. راستے میں کہیں کسی نے لوٹا، کہیں کسی نے مارا، کہیں سکھوں نے مارا، کہیں ہندوؤں نے مارا، کہیں کچھ ہوا. کرتے کرتے اور لٹتے ہوئے، کٹتے ہوئے، کہیں دو ذبح ہوئے، کہیں چار ذبح ہوئے، اور بڑی مشکل سے، پاکستان ابھی خاصا دور تھا، ہم دو لوگ رہ گئے، ایک میں اور ایک میری جوان العمر بیٹی، ہم دو لوگ رہ گئے. بڑے پریشان تھے کہ ابھی سفر اور باقی ہے، راستے میں یہ ہندو اور سکھ یہ جگہ جگہ حملے کر رہے ہیں، مسلمانوں کو شہید کر رہے ہیں. جو پاکستان جانے کا ارادہ رکھتا ہے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے ہیں، عزت کو لوٹ لیتے ہیں. تو میری بیٹی اس حال میں میرے پاس آئی، کہنے لگی ابا جان میری یہ خواہش پوری کر دی. میں نے کہا بیٹا، تمہارا بوڑھا باپ اس حالت میں تمہاری کون سی خواہش پوری کر سکتا ہے، کیا کہہ رہی ہو؟ کہ ابا جان بس وعدہ کہہ رہی ہے میری خواہش کو پورا کر دی. بیٹا کون سی خواہش؟ کہ ابا جان مجھے آپ اپنے ہاتھوں سے ذبح کر دیں، مجھے اپنے ہاتھوں سے قربان کر دیں، ذبح کر دیں. کہ بیٹا کیا کوئی باپ بھی اپنی بیٹی کے ساتھ یہ کر سکتا ہے، اپنے ہاتھوں سے اولاد کو ذبح کر سکتا ہے؟ وہ ضد کرتی رہی، وہ اصرار کرتی رہی، میں انکار کرتا رہا، وہ مجھے بار بار مناتی رہی، میں منع کرتا رہا. پھر میں نے پوچھا بیٹا وجہ کیا ہے، آخر تم ایسے کیوں کہہ رہی ہو، میں کیوں تمہیں ذبح کر دوں، میں تم ایسا کیوں کر دوں میں؟ وہ نوجوان بچی کہنے لگی کہ ابا جان میں جوان عمر ہوں، جب ہم اپنے گھر سے نکلے تھے تو میرے دل میں یہ تھا پاکستان جائیں گے، پاک سر زمین ہوگی، ریاست مدینہ والی جگہ ہوگی، جہاں حیا ہوگی، پاک دامنی والی زندگی ہوگی، اور وہاں کسی نیک صالح باکردار حیا اور غیرت والے نوجوان سے میری شادی ہو جائے گی، اور ہم ایک اچھی خوبصورت زندگی جیسے صحابہ گزارتے تھے، دین کے مطابق زندگی گزاریں گے. یہ سب خواب لے کے میں نے اپنے آبائی گاؤں کو، وطن کو چھوڑا، آبائی علاقے کو چھوڑا، سب کو چھوڑ کر میں سب کے ساتھ آ گئی. لیکن راستے میں ہم ذبح ہوتے ہوتے، کٹتے کٹتے، شہید ہوتے ہوتے صرف دو رہ گئے، اور ابھی پاکستان دور ہے. ایک آپ ہیں، ایک میں ہوں. میں آپ سے اس لیے کہہ رہی ہوں، اگر سکھ یا کسی ہندو کے آگے ہم آ گئے اور انہوں نے ہمیں دیکھ لیا، وہ میری جان تو لیں گے ہی لیں گے، عزت بھی مجھے قربان کرنی پڑے گی، عزت بھی لوٹ لیں گے. آپ اگر مجھے مار دیں گے، کم سے کم میری عزت تو محفوظ رہے گی، اللہ کے ہاں میں پاک دامن تو پہنچ جاؤں گی. میں تو حیا اور پاک دامنی والی زندگی گزارنے کے لیے پاکستان جانا چاہ رہی تھی. تو راستے میں دشمن اتنے نہیں پہنچ پا رہے، تو ابھی بھی خطرہ ہے کہ شاید ہم پاکستان نہ پہنچ سکیں. تو جان تو جانی جانی ہے، عزت بھی جائے گی، آپ مار دیجئے، کم سے کم عزت تو محفوظ ہو جائے، رب کے حضور پاک دامن پہنچ جاؤں. یہ زنا اور یہ بے حیائی اور یہ بے غیرتی اور اس قسم کی چیزیں، یا کسی کے ساتھ کسی کا میرے اوپر ظلم یا جبر، ایسی تو کوئی چیز میرے ساتھ نہ ہو. اور بوڑھے آدمی حضرت مولانا عبد الرحمان شفیع رحمۃ اللہ علیہ کو کہنے لگے
کہ میری بیٹی بار بار رو رو کے یہ اصرار کرتی رہی، منتیں کرتی رہی، میں منع کرتا رہا، وجہ سن کے سمجھ کے بھی منع کرتا رہا۔ پھر اچانک پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا اور میں نے اپنی بیٹی کو اپنے ہاتھوں سے ذبح کر دیا۔ کہ بات اس کی لوجیکلی ٹھیک تھی کہ ہم جس طریقے سے درجنوں تھے، دو رہ گئے تو آگے تو اور خطرات تھے۔ خیر میں نے اپنی بیٹی کو تو ذبح کر دیا، پھر میں پاکستان آ گیا۔ پورے خاندان میں، پورے قبیلے میں یا اپنے پورے اپنے گاؤں میں اکیلا تھا جو یہاں پہنچا، یہاں میں زندگی گزار رہا ہوں۔ لیکن جب میں بازاروں میں گزرتا ہوں، گلیوں سے گزرتا ہوں اور نوجوانوں کو دیکھتا ہوں، ان کے لباس کو دیکھتا ہوں، بچیوں کو دیکھتا ہوں، ان کے سر پہ دوپٹے نہیں ہوتے، ان کے گریبان کھلے ہوتے ہیں، اور وہ سب کچھ جب میں دیکھ رہا ہوتا ہوں تو پھر مجھے اپنی بیٹی کی وہ باتیں یاد آتی ہیں اور وہ سب قربانیاں مجھے یاد آتی ہیں کہ کیا پاکستان ہم نے اس لیے بنایا تھا۔ اگر پاکستان بنانے والوں کو اس بات کا اندازہ ہوتا کہ ان کی نسلیں بے حیائی کے ریکارڈ قائم کریں گی اور بے دینی میں اتنا آگے بڑھ جائیں گی، تو شاید وہ بھی سوچتے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں پاکستان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔